जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलक एजाज अफवान और आज एक नए हरीपुर के गांव में मैं आपको लेकर आया हूं। हरीपुर से बेक्की गांव का फासला तकरीबन 20 किलोमीटर और 15 मील तक आप बिल्कुल नीचे आएंगे और 5 किलोमीटर का जो रास्ता है वो बुलंदोबाला पहाड़ी सिलसिलों से होता हुआ बेक्की गांव में पहुंचता है। इस गांव की सतह समुद्र से बुलंदी तकरीबन 5,500 फीट है और बुलंदोबाला पहाड़ी सिलसिलों के दरमियान दामन में ये गांव वाक़या है। और यहाँ पर दो अक़वाम आबाद हैं जिनमें हिंदवाल अब्बासी और कुतुब शाही अवान, और उसके साथ साथ पेशावर लोग भी यहाँ पर मुकीम हैं। कच्चे पक्के घरों का खूबसूरत हसीन इम्तिजाज। और 1405 में चूँकि अमीर तैमूर की वफ़ात हो चुकी थी, ये तकरीबन 7 सदियों पुराना गांव है। और इस गांव के खूबसूरत पुराने घर, इसके बुलंदबाला पहाड़ी सिलसिले, इसके चश्मे, इसके जंगलात थोड़ी देर बाद इंशाअल्लाह आपको दिखाते हैं। जी, इस गांव का ये एक रास्ता है। ये रास्ता प्यादल पगडंडी है और बिल्कुल मेरे कैमरे के सामने ये कड़म नामी बड़ा मशहूर व मारूफ गाँव है, यहाँ पर चला जाता है। और ये बेक्की गांव का एक हिस्सा है और इसमें थोड़ी देर बाद आपको लेके जाते हैं। और कड़म से पीछे जो एक चोटी आपको नज़र आ रही है, ये कोई बलियाना की है और कोई बलियाना की जो बुलंदी है वो तकरीबन 8,000 फीट है और ये सर्कल शेरवान में वाक़ है। जी, ईंधन के लिए इस गांव के लोग इस तरह अपनी लकड़ियाँ अपने कांधों पे, अपने सर पे उठा के अपने घरों को लेके जाते हैं। बुलंदोबाला पहाड़ी सिलसिलों के ऊपर होने की वजह से इस गांव में बेरी, तूत, कऊ और उसके साथ साथ सनत्था, तम्मड़, कंगड़ और कमीला नामी बुलंदोबाला आपको दरख्त मिलेंगे और इस तरह के खूबसूरत रास्ते होते हैं। जी, आपको एक खूबसूरत घर दिखाते हैं। चूँकि हरीपुर शहर के आसपास पक्की आबादियाँ हो गई हैं, लेकिन आज भी इस गांव में इस तरह की खूबसूरत कच्ची आबादियाँ मौजूद हैं। ये चूल्हा और एक छोटा सा आप इसे किचन कह सकते हैं। और ये आप इससे पहले घर हुआ करता था, लेकिन आज ये माल मवेशी के लिए इस्तेमाल होता है। ये देखें कितनी प्यारी इसकी ये हवा के लिए खिड़की है, ये घास, और ये इसका खूबसूरत पुराना दरवाज़ा और ये इसका छत। मिट्टी और घास की खुशबू इस वक्त भी मुझे मेरी सांसों को मुअत्तर कर रही है। और ये पानी की निकासी के लिए परनाला, और ये सीढ़ी और उसके साथ ऊपर शतीर, बीम और ये खूबसूरत मिट्टी से मज़य्यन एक घर। देखें, ये कच्चे घर होते थे, पक्के रिश्ते होते थे और इन घरों में बड़ा सुकून होता था। आज भी इन घरों से मिट्टी और इन लकड़ियों की खुशबू जो है वो मेरी सांसों को मुअत्तर कर रही है। जी, गोबर से इस गांव के लोग जो हैं वो बहुत से काम लेते हैं। ज़मीनों में ये गोबर जाता है खाद के तौर पर, और ये थापियाँ जब बनाई जाती हैं तो इससे ईंधन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ये जी, इस वक्त मैं आपको बेक्की नामी गांव की गलियों में लेकर आया हूँ। कहीं कच्चे तो कहीं पक्के घर हैं। और बेक्की में वाहिद एक जामिया मस्जिद है जिसमें नमाज जुम्मा और बाकी पंजगाना नमाज अदा की जाती है। जी, एशियाई खुर्दनोश के लिए यहाँ पर तकरीबन 5-6 इस तरह की दुकानें भी मौजूद हैं जो हरीपुर सराय अहमद ख़ान से सौदा सल्फ लाकर यहाँ पर गांव वालों की सहूलत के लिए कुछ चीज़ें रखी जाती हैं। जी, ये देखें, हमारी बड़ी बूढ़ियाँ इन अपने घरों को कितनी खूबसूरत मिट्टी से इनका लेप करती हैं और बहुत ही खुशबूदार ये घर है। इसके बाहर भी मिट्टी की खुशबू आ रही है और ये लकड़ का दरवाज़ा, ये आप मुलाज़ा फरमाएं। और इस वक्त भी मुझे इस गली में
مکی کی روٹی کے بننے کی، چونکہ کسی تندور میں یہ بن رہی ہے، مجھے اس وقت خوشبو آ رہی ہے جی بیکی کی واحد جامع مسجد سرو ہماری اکثر مسجدوں کی پہچان ہے۔ دور سے اگر آپ دیکھیں سرو کا آپ کو درخت نظر آئے تو آپ یہ سمجھنے میں بالکل پریشانی نہیں ہوگی کہ یہ مسجد ہوگی۔ جی یہ پیدل راستہ ہے جو سامنے والے دوسرے گاؤں کو جاتا ہے۔ جی یہ سامنے بانڈا مغلاں کا گاؤں ہے، اور اس سے نیچے جو یہ وادی ہمیں نظر آ رہی ہے یہ بیکی کی ہے، اور کتنا خوبصورت یہ علاقہ ہے۔ یہاں کی آب و ہوا، یہاں کے پہاڑی سلسلے، بلند و بالا پہاڑوں کے درمیان یہ گاؤں ہے، اور یہ بہت سے لاکھوں لوگوں کی آنکھوں سے اوجھل ہیں۔ اور یہ سامنے بانڈا مغلاں کا گورنمنٹ پرائمری اسکول مجھے نظر آ رہا ہے، اور یہاں تک آنے کے لیے بہترین ہری پور سے خوبصورت راستے ہیں۔ یہاں آنے کے لیے آپ کو کوئی دشواری محسوس نہیں ہوگی۔ یہ میرے کیمرے کے سامنے ان پہاڑوں کے پیچھے مانسیرا کے پہاڑی سلسلے ہیں، اور اس طرف اگر آپ دیکھیں تو یہ سرکل شیروان اور بدیال بھی مجھے یہاں سے نظر آ رہا ہے، اور یہ سرکل شیروان ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد کے گاؤں پیچھے بلیانہ ایریے میں نظر آ رہے ہیں۔ جی یہ نیچے لڑکیوں کے لیے پرائمری اسکول بیکی۔ جی اس طرح کے گھر اس لیے ہوتے ہیں کہ یہاں پر برف باری بھی ہوتی ہے تو پھسل کے آسانی سے نیچے آ جاتے ہیں۔ جی یہاں کے مکین میاں داد بھائی کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر نیچے بہت بڑے بڑے دو چشمے ہیں، جس سے پانی کھینچ کے اوپر لے جا کے پہاڑ کی چوٹی پہ پھر وہاں سے نیچے ہمارے ٹینکوں میں لایا جاتا ہے۔ میرے کیمرے کے سامنے بیکی سے جو راستہ جاتا ہے پرائمری اسکول سے آگے مڈل اسکول سے کڑم سے ہوتا ہوا یہ بانڈا مغلاں سے ایک راستہ کوتری کو چلا جاتا ہے، آگے پھر اس مین راستے کے ساتھ مل جاتا ہے، اور ایک راستہ نیچے جو اسکول ہے پٹ پرائمری اسکول تک وہ راستہ چلا جاتا ہے۔ اور بہت ہی خوبصورت یہاں کی آب و ہوا، یہاں کے جنگلات، یہاں کے چرند پرند، اور یہاں کے علاقہ مکینوں کے مطابق یہاں شتر مرغ بھی پایا جاتا ہے، تلور اور کالا تیتر، گورا تیتر، اور ہر قسم کا یہاں پر پرندہ آپ کو ملتا ہے۔ شکار کے لیے یہ بہت ہی خوبصورت اور موزوں جگہ ہے۔ آج جی آخر کار اس گاؤں میں موجود ہوں جو ہری پور سے آپ کو ان شمالی پہاڑوں میں سب سے پہلا گاؤں جو نظر آتا ہے، اور بہت ہی خوبصورت یہاں کے راستے ہیں جو کچھ عرصے بعد انشاءاللہ ہمارے ایم پی اے اکبر ایوب خان کی خصوصی دلچسپی سے یہ پختہ ہو جائیں گے، اور بہت ہی ایک چینل ہے راستے کا جو تیر کھڑی سے ہوتا ہوا بیکی سے آپ وہ سامنے دیکھیں، کڑم سے آگے لوہار بانڈا جسے بانڈا مغلا بھی کہتے ہیں، اور نیچے چلا جاتا ہے جی بٹ کے پاس، اور بہت ہی خوبصورت یہ علاقہ ہے۔ آپ اگر ہری پور آئیں تو آپ اس وادی میں ضرور آئیں۔ ہری پور کی ساری وادیاں بہت خوبصورت ہیں، آپ جس وادی میں بھی نکل جائیں آپ کو اسی طرح کے خوبصورت مناظر ملیں گے۔ یہاں پر بہت ہی خوبصورت چشمے ہیں، نیچے دو بڑے بڑے چشمے ہیں، یہاں کچے پکے گھر ہیں، یہ لوگ اپنی گلہ بانی، اپنے مال مویشی پال کے بھی گزارا کرتے ہیں۔ پاکستان کے مختلف محکموں میں یہ اپنے فرائض منصبی انجام دے رہے ہیں، اور غیر ممالک میں بھی یہ لوگ اپنے کام کاج کے سلسلے میں گئے ہوئے ہیں۔ مہمان نواز، ملن نثار، با اخلاق لوگ ہیں۔ اور ایک اور بات ہے جو بالخصوص اس علاقے میں واحد مڈل اسکول ہے لڑکیوں کے لیے، وہ اس گاؤں بیکی میں موجود ہے۔ ملک اعجاز افغان، HR نیوز، بیکی، ہری پور ادارہ، پاکستان۔ جی ہمارے ساتھ آج اس وزٹ میں میاں داد جو کلاس 4 ہیں گورنمنٹ پرائمری اسکول فار بوائز بیکی میں، آج ان پہاڑی سلسلوں کی، ان جنگلات کی، ان چشموں کی، ان گلی کوچوں کی، ان کچے پکے گھروں کی ہمیں سیر کروائی ہے۔ بہت شکریہ محترم جناب میاں داد صاحب، میاں داد اوان۔